Junk food su mirai tu su aise ka kahawat hai sanja jab sanjavi pe baat honi thi Asghar Achakzai saab Asghar Achakzai saab maine pehle bhi us din kaha tha ke iska mafhoom zara malum kar le mafhoom jang jo hai na yo jang na de sor sawai jang khula rawan dai jang rawan dai jirabe chairman yo jang na de sor sawai da sanjavi khalak na nam da sanjavi khalak na nam nasla beja floor deus pa ehtijaj di ننم داغی مطالبات نسل اللہ بیٹھ جائے تو فلوروں کے پاس ہے آپ بیٹھ جائے آپ دیکھیں جناب چیئرمین آپ نے آدھا کی اعتبار کی انہوں نے کچھ نہیں آپ کو داخل اگر وہ گئے انہوں نے وہاں طفل تسلیہ دی ہے وہ تو الگ بات ہے لیکن یہ مجھے افسوس سے کہنا پڑ رہا ہے کہ ان کو یہ بات کیوں عظم نہیں ہو رہی ہے آپ نے نہیں سمجھ آئی آپ بیٹھ جائے معفوم تو معلوم کر لیا نہیں انہوں نے میرا نام لیا انہوں نے میں نے ان کا نام لیا پشتوں میں بولے ذرا معفوم تو پتہ کر لیا میرا نام لیا آپ بیٹھ جائیے ذرا معلوم تو کر لیں ٹھیک ہے میں جو ہے وہ حوالہ دے رہے ہیں نسل آپ بیٹھ جائیں مجھے بات کرنے دے کر رہے ہیں میری بات میں کوئی غلطی نہیں کرائی نہیں میں نے آپ نے میرا نام کیوں لیا آپ ویسے تقریر کرتے آپ جو ہے نا نسل صاحب اپنا بات کرے اوکے جنگ نہ دے سو جنگ نہ دے سو سوئے جنگ روان دے آؤ پدے جنگ کی داگر وطن سوزی نسل صاحب داگر وطن سوزی تتسوائے چھے جنگ سوڑ سو یو تور لے تا جلسہ وکڑا آپ سنے حکمت رو کے با جنگ ختم سو دارنگ جنگ نہ دے ختم سوئے نور واقعات پکیجی نور واقعات پکیجی ادا کیا تھا تقریر کر کے کوئی بات نہیں کر رہا تم کہہ گئے نسل صاحب اگر آپ سنجیدہ نہیں لیتے تو میں برخواست کرتا ہوں اجلاس اگر آپ بات کرنے نہیں دیں گے نسل زیر صاحب بھائی صاحب آپ کے پاس گورنمنٹ کیا کیا آپ جو بھی ہے آپ جو ہے نا عزم کریں آپ عزم کریں آپ کا کام نہیں اس کا کام ہے نسل زیر صاحب میں منہ رکھتا ہے جناب چیئرمین بس میں سے ہوں جناب چیئرمین